قبول کیجئے میرا سلام یا خواجہ جناب ساقی کوسے کا واسطہ تم کو عطا ہو مجھ کو بھی وحدت کا جام یا خواجہ معین الدین معین الدین ساؤتھ افریقہ میں کیونکہ اس کی بڑی فرمائش تھی اس الفاظ کی میں مست رہوں خواجہ تیرے عشق کی مستی میں میں مست رہوں خواجہ تیرے عشق کی مستی میں موت آئے مجھے واللہ اجمیر کی مستی میں مہین دل خواجہ Okay.
وظيفه